حسن عالم بنا ہے بسوئے ماں غریبا یک نگاہ اسلام علیکم اقرار احمد اپنی نگری تو جمال آباد شریف چاں تے اے جڑی تھوڑی جی ویڈیو بنائی ہے اساں قبرستانی اے خلیفہ اجمیر شریف سب زیادہ حاجی خواجہ پیر اظہر اقبال چشتی رہبر زینت جمال آباد نے جڑے رہائشی نے انہاں اپنی رہائش گاہ وچ گیارہویں اور بارہویں شریف نا ختم وی دینے اور دعائے مغفرت بھی کیتی جانی ہے انہوں نے اپنے والد صاحب اور جڑے دادی دادا نے قبرن انہوں واسطے ہیں اور میں تو سن کی بقایا ویڈیو بھی دسنا اور بابا بخش جمال قادری رحمت اللہ علیہ مزار بھی دسنا وا اسی تک کو سبسکرائب کرو لائک کرو شیئر کرو خدا حافظ اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ماشاء اللہ جی آج گیارہویں شریف اور بارہویں شریف دونوں کا یہ ختم شریف ہے اور خواجہ پیر اظہر صاحب چشتی ماشاء اللہ آپ نے بڑے اہتمام کیا بڑے زبردست ہر ماہ میں آپ ضرور بضرور یہاں لنگر شریف کا اہتمام کرتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے آپ کے والدین آپ کے جتنے بزرگ اس دنیا سے چلے گئے اللہ تعالیٰ ان سب کی بخشش و مغفرت فرمائے اور ہم سب دعا گو ہیں اور آپ کو بڑا یاد کرتے رہتے ہیں خواجہ صاحب آپ خواجہ صاحب کے مرید ہیں ماشاءاللہ اور چشتی سلسلہ ہے اور ادھر شاہ صاحب یہ نقشبندی سلسلے کے ہیں ہم میں بھی چشتی سلسلے کا ہوں تو ماشاءاللہ بڑا ذوق ہے جب چشتیوں کا نام آ جائے نا تو بڑا ذوق آ جاتا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ کو کبھی کوئی نہ کوئی بات سنائیں گے تو اب شاہ صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ دو چار باتیں کر کے پھر انشاءاللہ ختم ہوگا اور پھر دعا ہوگی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الکریم الامین الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ ذی احتشام جتنے بھی ہمارے مہربان جلوہ گر ہیں الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم گیارہویں شریف اور بارہویں شریف دونوں نسبتوں کے قائل بھی ہیں اور الحمدللہ دونوں نسبتوں کے فیضان کے حصول کے لیے یہاں بیٹھے ہیں میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارا بیٹھنا اور جملہ اس انتظام و انصرام کا ثواب اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرمائے ہمارے مخلص مہربان جو سلسلہ عالیہ چشتیہ کے ساتھ وابستہ ہیں میری مراد جناب پیر اظہر فریدی صاحب چشتی جو حضرت بابا صاحب حضرت خواجہ فرید الدین گنج شکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آستانہ شریف کے فیض یافتہ ہیں اور ان کے فیضان کے قاسم ہیں الحمدللہ ثم الحمدللہ وہ ہر ماہ میں کوئی نہ کوئی محفل جو ہے وہ اس طرح کی سجاتے ہیں جس سے سلسلہ عالیہ شریف کے جتنے روحانی تصرفات ہوتے ہیں جتنے بھی روحانی جو ہیں وہ ان کے فیضان کی جو جھلکیں ہوتی ہیں ان کو بکھیرا جاتا ہے میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی پیر اظہر فریدی صاحب چشتی ان کے اس جو کوشش کاوش ہے اور سلسلے شریف کی یہ اشاعت کا ایک موجب ہیں یہ محفلیں اللہ تبارک و تعالی ان کے ذوق و شوق کے اندر برکتیں اور رفعتیں عطا فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی جو ایک سلسلہ میں سمجھتا ہوں جو بر صغیر پاک و ہند کے علاوہ پورے یورپ کے اندر اور پوری دنیا کے اندر اس کا فیضان جاری و ساری ہے اور ہمارے اس سلسلے شریف کی جو خیر و برکت کا ہم سب کے لیے موجب اور باعث ہے اس سلسلے شریف کے تقسیم میں ہمارے پیر اظہر چشتی فریدی صاحب ان کا بھی بڑا ایک کردار ہے اللہ تبارک و تعالی
یہ سلسلہ شریف کی بہاریں جو ہیں یہ جاری و ساری فرمائے، اور اس سے مخلوق خدا کو مستفید و مستنیر ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو شان والی زندگی اور ہم سب کو ایمان والی موت عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی جتنے بھی ہمارے مخلص مہربان پیر اظہر چشتی فریدی صاحب کے ساتھ وابستہ ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان کو بھی اس فیضان کی باریں عطا فرمائے اور ان کو بھی اس فیضان سے مستفید فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی اس سلسلے شریف کے جتنے تصرفات ہیں اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو ماشاء اللہ اے پیر صاحب تھوڑے سارے مریدن مشتاق صاحب معروف صاحب یہ ہر مہینے بڑا اہتمام کرنے، تو اللہ تعالیٰ انعام اجر عظیم عطا فرمائے۔ ہوں اِسی ختم شریف پڑھن لگے ہیں، دعا منگسا ان شاء اللہ، تو پھر لنگر تقسیم ہو جاسی۔ آمین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ، ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دینکم ولی دین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس۔ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون ان رحمۃ اللہ قریب من المحسنین وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ خاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ اجازت ہے جی۔ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المرض وقنا عذاب السقر وقنا حساب المیزان وقنا عذاب الدنیا وقنا عذاب الآخرۃ وقنا عذاب الفتنۃ المسیح الدجال اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا غفور یا کریم اللهم ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم اغفر لي ولوالدي ولمن تولد وارحمهما كما ربياني صغيرا واغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ويا شافي الأمراض ويا مسبب الأسباب ويا مفتح الأبواب۔ اے اللہ کریم، جو ختم شریف پڑھا گیا، جو لنگر شریف پیش کیا گیا، اس کا ثواب اپنی بارگاہ سمادیت کے اندر قبول فرما، اس کا ثواب حضور اکرم نور مجسم سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ کے اندر ہدیۃً تحفۃً تبرکاً پیش کرتے ہیں قبول فرما، اس کلام مقدس کا ثواب، لنگر شریف کا ثواب، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے والدین ماجدین طیبین طاہرین ازواج مطہرات اہل بیت پاک صحابہ کرام صحابیات رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما، جناب سیدنا آدم علیہ نبی السلام سے لے کے جناب سیدنا عیسیٰ علیہ نبی السلام تک،
جتنے بھی انبیاء و مرسلین اس کائنات کے اندر رونق افروز ہوئے ہیں ان تمام کی ارواح کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ جمیع سلاسل طریقت کے مشائخ، سلسلہ عالیہ نقشبندیہ، مجدیہ، چشتیہ، قادریہ، سروردیہ کے مشائخ کی روح کو اس کا حصہ ثواب کرتے ہیں، قبول فرما۔ اے اللہ پاک، بالخصوص بالخصوص گیارہویں شریف کا ثواب، بارہویں شریف کا ثواب، حضور آقا نعمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے باوسیلہ پیر اظہر فریدی صاحب چشتی، ان کے جتنے لواحقین، ان کے والدین ماجدین دنیا سے رخصت ہوئے، ان تمام کی روح کو اس کا حصہ ثواب کرتے ہیں، قبول فرما۔ اظہر چشتی صاحب کے جتنے بھی خاندان کے لوگ دنیا سے ایمان کی حالت میں چلے گئے ہیں، ان تمام کی روح کو اس کا حصہ ثواب کرتے ہیں، قبول فرما۔ تمام کے درجات بلند فرما۔ گیارہویں شریف کے صدقے سے، بارہویں شریف کے صدقے سے یا اللہ پاک تمام کی بخشش فرما، تمام کی قبر کی منزلیں آسان فرما، قبر کی گاٹھیاں آسان فرما، حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شفاعت عطا فرما۔ اے اللہ پاک، ہم جتنے بھی تیری بارگاہ کے اندر ملتجی ہیں، دعائیں کر رہے ہیں، یا اللہ پاک ہم سب کے جتنے لواحقین دنیا سے گئے ہیں، تمام کی بخشش فرما، تمام کے درجات بلند فرما۔ امت محمدیہ کے جتنے بھی کلمہ گو مرد عورتیں دنیا سے چلی گئیں، ان تمام کو گیارہویں شریف اور بارہویں شریف کا فیضان عطا فرما۔ یا اللہ پاک، اس کا اہتمام کرنے والے پیر اظہر چشتی صاحب کے فیضان کے اندر برکتیں عطا فرما۔ یا اللہ پاک، وہ جو سلسلہ عالیہ چشتیہ کے عظیم قاسم ہیں، تقسیم کر رہے ہیں، وہ دیار غیر کے اندر یا اللہ پاک اس روحانی فیضان کو تقسیم کر رہے ہیں، ان کے اس فیضان کے اندر برکتیں عطا فرما۔ یا اللہ پاک، اس فیضان سے ملت کو مستفید و مستنیر ہونے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ پاک، ہم سب کو ایمان والی زندگی اور ایمان والی موت عطا فرما۔ یا اللہ پاک، تو اپنا فضل فرما، ہم سب تیری رحمتوں کے ملتجی ہیں۔ یا اللہ پاک، ہم سب تیری رحمتوں کے آسدار امیدوار ہیں۔ اے اللہ پاک، اپنی رحمتوں کا نزول فرما۔ یا اللہ پاک، ہم سب کا خاتمہ بالایمان فرما۔ اللہم یسر امورنا امور الدین و دنیا والآخرہ، اللہم حصل مرادنا مراد الدین و دنیا والآخرہ، اللہم بلغ مقاصدنا مقاصد الدین و دنیا والآخرہ، اللہم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة انك على كل شيء قدير۔ يا رجاء المؤمنين لا تقطع رجانا، يا غياث المؤمنين اغثنا، يا معين المؤمنين اعنا، يا محب التوابين تب علينا، وفوض امورنا الى الله ان الله بصير بالعباد۔ صلى الله تعالى على حبيبه محمد واله وصحبه اجمعين برحمتك يا